अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ओपन आइज चैनल में आप सबको खुशामदीद। आज की स्टोरी में हम बात करेंगे काले इल्म के माहिर जादूगर आमिल की, जिसने अपनी दुकान के बाहर एक साइन बोर्ड लिखवाया था जिस पर लिखा था, काले इल्म की काट और पलट के माहिर आजम से हर काम घंटों में करवाएं। काम ना होने की सूरत में 1 लाख रुपए जुर्माना। जादू वो जो सर चढ़कर बोले, बांसुरी की धुन पर मौकलात की धमाल। अगर पाकिस्तान का कोई आमिल प्रोफेसर मुझे शिकस्त देगा तो इसे 1 लाख रुपया नकद इनाम दूंगा। वो खवातीन मर्द जो पाकिस्तान में जगह जगह से इलाज करवा के मायूस हो चुके हैं, इनको मेरा खुला चैलेंज है, एक दफ़ा मेरे आस्थाने में आकर पहली फुर्सत में कामयाबी हासिल करें। हर मकसद में कामयाबी, मायूसी गुनाह है, कामयाबी आपके कदम चूमेगी। लाखों बहन भाई फैज़ हासिल करके पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिनका सबूत हमारे दफ्तर में मौजूद है। हमने जंगलों और पहाड़ों में बेशुमार चिल्ले काट कर लोगों को फैज़ आम पहुंचाया है। अगर आपका कोई भी मसला जो हल नहीं हो रहा, मिसाल के तौर पर महबूब से जुदाई, रिश्ता में रुकावट, तावीज़ात का असर, औलाद का ना होना, जादू टोना, कारोबारी नुकसान से बचने के लिए, शोहर को राह रास्त पर लाने के लिए, दुश्मन को ज़ेर करना, काले इल्म के करिश्मे से फौरी कामयाबी, हर किस्म की उलझन के लिए पहली मुलाकात ही सुकून कल्ब का बायस होगी। और हर जायज़ व नाजायज़ काम राजदारी से किया जाता है। जो भी वो साइन बोर्ड पढ़ता अंदर चला जाता। वो आमिल इनसे भारी फीस वसूल करता। कुछ का इलाज हो जाता और कुछ को उल्टा नुकसान हो जाता। अब जिनका काम हो जाता वो तो खुश होते, और जिनका काम नहीं होता वो वापस आमिल के पास आते और शिकायत करते। आमिल इनको कन्विंस करता कि मैंने तो पढ़ाई की, अब जैसे जैसे मैंने बताया था वैसे वैसे आपने इस काम को अंजाम नहीं दिया, तो इसमें मेरा क्या कसूर। कुछ लोग चले जाते, कुछ फिर से पढ़ाई करवाते और फिर से पैसे देते। ऐसे ही एक दिन एक औरत इस आमिल के पास आई और बोली, मेरी बेटी का घर बर्बाद हो रहा है, इसका खामिद इसे खुश नहीं रखता, वो शायद किसी और लड़की से शादी करना चाहता है। आपका बहुत नाम सुना है, मैं घर वालों से छुपकर आपसे ये काम करवाने आई हूँ। मेरा बेटा और खामिद इस काम को जायज़ नहीं समझते, इसलिए बड़ी राजदारी से मेरा ये काम कर दीजिए। इस आमिल ने इस औरत को तसल्ली दी और कहा, आपका काम हो जाएगा। कुछ तावीज़ लिख कर दिए कि फ़लाँ कब्रिस्तान में जाकर दफन कर देना, मैं पढ़ाई करूँगा और आपकी बेटी का घर फिर से आबाद हो जाएगा। वो औरत चली गई और आमिल के बताए हुए तरीके से वो तावीज़ कब्रिस्तान में दफन कर दिए। कुछ दिनों बाद वो औरत चीखती चलाती इस आमिल के दफ्तर आई। लोगों का काफ़ी राज था। आते ही इस औरत ने इस आमिल को बद्दुआएं देनी शुरू कर दी। आमिल ने बहुत मीठी आवाज़ में बोला, माँ जी क्या हुआ, आप इतने गुस्से में क्यों हैं? वो औरत बोली, मेरी बेटी का घर बसाने के लिए तुमने जो तावीज़ करके दिए थे वो उल्टे पड़ गए और मेरी बेटी को तलाक हो गई। मैं तुमको एक अच्छा आमिल समझ कर आई थी, तुम तो एक धोखेबाज आमिल निकले। आमिल को जब यकीन हो गया कि वाकई इसकी बेटी को तलाक हो चुकी है, तो उसने इस औरत से पीछा छुड़ाने के लिए कोई तरकीब सोची और इस पर अमल करने लगा और बड़े प्यार से बोला, माँ जी सब लोग देख रहे हैं, आप बैठ जाइए और मुझे ठीक से बताइए आपने वह तावीज़ कैसे दफन किए थे। वो औरत बोली, जैसे तुमने बताया था मैंने इसी तरह गड्ढा खोद कर दफन कर दिए। आमिल बोला, तब आपने चप्पल पहनी थी या नहीं? वो औरत बोली, पहनी थी। अब इस आमिल ने बोला, माँ जी ये क्या किया आपने? आपने ही हाथों से अपनी बेटी का घर बर्बाद कर दिया। मैंने कहा था चप्पल उतार कर जाना और फिर तावीज़ दफन करना। अब इसी टाइम इसने कुछ पढ़कर औरत की तरफ फूंक मारी। उसी टाइम औरत ये कहने लगी, हाय मेरी किस्मत, मैंने खुद ही अपनी बेटी का घर बर्बाद कर दिया, मैं कितनी पागल हूँ। ये कहकर वो चली गई। जिस तरह इस आमिल ने इस औरत को मुतमिन किया, ये देखकर सब लोगों के दिलों में इस आमिल की इज्जत और बढ़ गई। आमिल ने इस औरत को बड़ी चालाकी से बेवकूफ़ बनाया और अपनी जान छुड़वा ली। अब वो औरत अपने घर चली गई और अपनी बेटी को बातें बताने लगी कि कैसे इसने छोटी सी गलती की और तेरा घर बर्बाद हो गया। इत्फाक से ये सब बातें इसके बेटे ने सुन ली और अपनी माँ के पास आया और बोला, माँ जी ये आपने क्या किया? मैंने आपसे कहा भी था कि किसी भी जादूगर आमिल के पास नहीं जाना, पर आपने मेरी बातों को कोई अहमियत नहीं दी और तावीज़ करवाने चली गई। अब ये सब करवाकर आपको तसल्ली हो गई। माँ ने जवाब दिया, बेटा इसका बहुत नाम सुना था,
اس نے بہت سے لوگوں کا علاج کیا تھا، اس لیے میں بھی بیٹی کا گھر بسانے کی نیت سے گئی تھی۔ اب کام الٹ ہو گیا، اب کیا ہو سکتا ہے؟ وہ لڑکا بولا، میری بہن کے ساتھ جو ہو گیا اسے میں بدل نہیں سکتا، لیکن اس عامل کو جواب دینا ضروری ہے، مجھے اس کا پتہ دیجیے۔ ماں نے بیٹے کو اس عامل کا پتہ دیا۔ وہ لڑکا عامل کے پاس پہنچ گیا اور دفتر کے باہر لکھا ہوا بورڈ پڑھنے لگا۔ لمبی تحریر تھی، پڑھ کر اس نے سب سے پہلے اپنے آپ کو آیت الکرسی، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھ کر دم کیا اور اندر چلا گیا اور جا کر اس عامل کے سامنے بیٹھ گیا۔ کافی لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ اس نے عامل سے پوچھا، عامل صاحب، آپ نے باہر بورڈ پر لکھا ہے ہر جائز اور ناجائز کام کالے جادو کے ذریعے بڑی رازداری سے ہوتا ہے، کیا سچی ایسا ہوتا ہے؟ اس عامل نے خوش ہو کر بولا، جی بیٹا جی، بالکل ایسا ہی ہے۔ یہ سب لوگ اپنی مشکلات لے کر میرے پاس آتے ہیں اور میں ان کی مشکلیں آسان کرتا ہوں۔ اب اس لڑکے نے پوچھا، عامل صاحب آپ کا نام کیا ہے؟ اس عامل نے اپنا نام مشہور بابا عامل محمد صدیق بتایا۔ نام سن کر لڑکے نے کہا، اوہ تو آپ مسلمان ہیں۔ اب اس عامل کو کچھ حیرانگی ہوئی اور کہنے لگا، ہاں کیوں بیٹا، تم کو کوئی شک ہے؟ تو اس لڑکے نے سیدھا ہی بول دیا، ہاں مجھے آپ پر شک ہے۔ اس لڑکے کی بات سن کر سبھی لوگ ان کی طرف متوجہ ہو گئے اور لڑکے کے قریب آ کر کہنے لگے، بیٹے تم ابھی بچے ہو، یہ کیا باتیں کر رہے ہو؟ لڑکا بولا، میں بالکل صحیح بات کر رہا ہوں، آپ لوگ بیٹھ جائیے، اگر یہ واقعی مسلمان ہے تو میری باتوں کا جواب دے، اور اگر مسلمان نہیں تو میں ابھی یہاں سے اٹھ کر چلا جاؤں گا۔ وہ عامل بولا، میں بالکل مسلمان ہوں، تم پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو۔ لڑکے نے کہا، آپ سب لوگ بیٹھ جائیے اور جواب سنیے۔ جب سب لوگ بیٹھ گئے تو اس لڑکے نے سب سے پہلے اس عامل سے پوچھا، آپ کو کس نے پیدا کیا؟ جواب ملا، اللہ تعالیٰ نے۔ پھر اس لڑکے نے پوچھا، شیطان کو کس نے پیدا کیا؟ جواب ملا، اللہ تعالیٰ نے۔ پھر اس لڑکے نے پوچھا، شیطان نیک تھا، سرکش کیوں ہوا؟ جواب ملا، آدم کو سجدہ نہیں کیا، مغرور ہو گیا، اللہ نے لعنت بھیجی اور نکال دیا۔ اب لڑکے نے پوچھا، تو شیطان مسلمانوں کا دوست ہوا یا دشمن؟ جواب ملا، دشمن۔ اب کی بار اس لڑکے نے پوچھا، دشمن کا کام کیا ہوتا ہے؟ عامل نے جواب دیا، اپنے دشمن کو نقصان پہنچانا۔ اب اس لڑکے نے پھر سے پوچھا، ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ عامل نے جواب دیا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب اس لڑکے نے اگلا سوال کیا، ہمارے نبی پر کون سا جادو ہوا تھا؟ جواب ملا، کالا جادو۔ اب اس لڑکے نے پھر سوال کیا، وہ جادو کس نے کیا تھا؟ جواب ملا، ایک کافر نے۔ اب اس لڑکے نے پھر پوچھا، آپ کے اور میرے نبی پر ایک کافر کالا جادو کرتا ہے، آپ اس نبی کو مانتے بھی ہو اور اسی کی امت پر کالا جادو بھی کرتے ہو، آپ کے کالے جادو اور اس کافر کے کالے جادو میں کیا فرق ہے؟ یہ بات سن کر وہ عامل لاجواب ہو گیا۔ پاس بیٹھے سبھی لوگ اس لڑکے کی عقل مندی پر فخر محسوس کرنے لگے اور عامل سے کہنے لگے، عامل صاحب جواب دیجئے۔ اب عامل صاحب خاموش تھے اور نظریں نیچی۔ اب اس لڑکے نے پھر سے ایک سوال پوچھا، عامل صاحب یہ کالا جادو کیسے سیکھا؟ عامل صاحب نے نظریں نیچی کر کے بتایا، جنات سے۔ پھر اس لڑکے نے پوچھا، جنات کس کی بات مانتے ہیں؟ اس عامل نے جواب دیا، شیطان کی۔ پھر سے لڑکے نے پوچھا، تم نے شیطان کو راضی کیسے کیا؟ اس عامل نے ہچکچاتے ہوئے بولا، قرآن کی بے حرمتی کر کے، آیات کو عورتوں کے گندے خون سے لکھ کر۔ اب اس لڑکے نے بولا، آپ کو ایک منٹ کے لیے یہ نہیں لگا کہ قرآن جو اللہ تعالیٰ کی پاک کلام ہے، آپ اس کی بے حرمتی کرو گے تو کیا اللہ تعالیٰ آپ کو مسلمان رہنے دے گا؟ آپ نے ہمارے نبی کی وہ حدیث نہیں سنی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جادوگر کی سزا تلوار سے گردن مارنا ہے۔ اب اس کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ اس لڑکے کی باتیں سن کر وہ عامل پشیمان ہو گیا اور کیے پر شرمندہ ہونے لگا اور ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا۔ تو اس لڑکے نے جواب دیا، معافی تو اس خدا سے مانگ جس کے کلام کی تم نے بے حرمتی کی اور اتنے گھنونے کام کیے جس سے تم دائرہ اسلام سے خارج ہو گئے۔ ایک مسلمان کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ کالا جادو سیکھے اور لوگوں پر کرے، یہ ایک شیطانی عمل ہے۔ عامل ساتھ میں رو رہا تھا اور پوچھ رہا تھا، تم کون ہو جس نے میری آنکھیں کھول دی؟ تو اس لڑکے نے بولا، میں وہ ہوں جس کی بہن کا گھر تم نے برباد کر دیا اور میری ماں کو پہلا پھسلا کر واپس بھیج دیا۔ عامل کو سب یاد آ گیا۔ اب اس نے اس لڑکے سے معافی مانگی اور سب کچھ چھوڑ دیا اور توبہ کرنے کے لیے کہیں چلا گیا۔
لوگوں نے اس لڑکے کا شکریہ ادا کیا اور کہنے لگے، بیٹا آپ نے ہم سب کی آنکھیں کھول دی، آپ کی عمر کم ہے اور آپ کی عقل اور ذہانت بہت زیادہ ہے، آپ کتنی کلاسز پڑھے ہو؟ تو اس لڑکے نے جواب دیا، میں صرف FA پاس ہوں، بس میرا عقیدہ درست ہے اور میں صرف اللہ پر یقین رکھتا ہوں۔ مجھے معلوم ہے جنات سے جو بھی کام لیا جائے تو وہ شرک کے دائرے میں آتا ہے، اور شرک میرے اللہ کو پسند نہیں، اس لیے مجھے بھی پسند نہیں کہ کوئی میرے خدا کے ساتھ شرک کرے۔ اب لوگوں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے اپنے گھروں کو چلے گئے، اور اس عامل کا دفتر ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، کالے جادو سے بے شک علاج ہو جاتا ہے، آپ کے سب کام ہو جاتے ہیں، لیکن آپ کا ایمان خراب ہو جاتا ہے، ایمان ضائع ہو جاتا ہے۔ اس لیے کبھی بھی ایسے پیر اور ملعون عامل کے پاس مت جایا کریں۔ کالا جادو کرنا اور کروانا دونوں حرام ہیں۔ بس قرآن پر یقین کریں اور اسی کی آیات کو روزانہ پڑھا کریں، آپ کے سب مسائل دور ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم اتنی محنت سے سٹوری بناتے ہیں اور آسان الفاظ میں آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اس لیے لائک اور شیئر ضرور کیجیے، آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ خدا حافظ۔